Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to the Excellence Academy. Allama Iqbal Open University ke semester khizan 2021 ke dakhle jari hain. Allama Iqbal Open University Regional Campus Lahore ke Regional Director ne kaha hai ki Allama Iqbal Open University ke semester khizan 2021 ke dakhle jari hain. Hafta ke roz apne ek bayan mein unhone bataya ki pehle phase mein matric aur intermediate programon mein dakhle jari rahenge. Dakhla form khareedne جمع کرانے کی آخری تاریخ 6 ستمبر 2021 ہے انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے دوسرے فیز میں بی ایس ایم فل اور پی ایچ ڈی پروگراموں کے لیے آن لائن داخلہ فارم جمع کرانے کی آخری تاریخ 23 اگست 2021 ہے جبکہ تیسرے فیز میں بی اے ایسوسیٹ ڈگری بی ایڈ اور بی ایس پروگراموں میں داخلے یکم ستمبر 2021 سے شروع ہوں گے انہوں نے بتایا کہ میٹرک اور ایف اے کے جاری طلبہ کے داخلے 16 ستمبر 2021 سے شروع ہوں گے داخلہ فیس ایف ڈبلیو بی یو بی ایل ایم سی بی اور اے بی ایل کے علاوہ ایزی پیسہ یو پیسہ اور جیز کیش کے ذریعے بھی جمع کرایا جا سکتے ہیں مزید معلومات اور تفصیلات کے لیے یونیورسٹی کی ویب سائٹ کو وزٹ کریں ہمارے چینل سے جڑے رہیں ایجوکیشن کی معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں تھینکس فار واچنگ اسٹے ٹیون